अलावा मुझे हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। सैलाब के हवाले से बात करेंगे जिसकी आफत अभी तक पाकिस्तान में जारी है और कम से कम एक महीने के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क में ज़रई और मौसमियाती इमरजेंसी लगाने का ऐलान कर दिया है। सवाल ये पैदा होता है कि इसमें एक महीने की ताख़ीर क्यों की गई और गुज़श्ता 2 दिनों से बिलावल भुट्टो सरदारी मुस्तकिल मुतालबा कर रहे थे वज़ीर आज़म से कि मुल्क में ज़रई इमरजेंसी लगाई जाए, तो हुकूमत ने इसमें इतनी ताख़ीर क्यों कर दी, एक महीने की कम अज़ कम ताख़ीर क्यों कर दी और इस एग्रीकल्चरल एंड क्लाइमेट इमरजेंसी का फ़ायदा क्या होगा। इस वक्त जो पाकिस्तान में सूरत हाल है, इमरजेंसी लग जाने के बाद क्या ये सूरत हाल एकदम से काया पलट जाएगी? इसका शॉर्ट टर्म, इसका मिड टर्म, इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट क्या होगा? इस इमरजेंसी से क्या पाकिस्तान बच जाएगा? क्या पाकिस्तान की ज़राअत महफूज हो जाएगी? क्या पाकिस्तान का किसान जो इस वक्त बिल्कुल तबाह बर्बाद होकर रह गया है, फसलें उसकी तबाह हो गई हैं, ज़िंदगी उसकी तबाह बर्बाद हो गई है अगले कई सालों तक, जो कि रीढ़ की हड्डी है ज़राअत पाकिस्तान की, तो क्या ज़रई इमरजेंसी से वो किसान या पाकिस्तान की ज़राअत महफूज हो जाएगी या उसको कोई सहारा मिलेगा? और मौसमियाती इमरजेंसी, क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज ने आज ये भी कहा कि हम रातों रात नहीं निमट सकते मौसमियाती तब्दीली से, तो पर इस इमरजेंसी का फ़ायदा क्या है? इस पर आज सवाल करेंगे। सवाल ये भी करेंगे प्रोग्राम में कि इस सैलाब के दौरान कौन से सियासतदान ने और कौन सी सियासी जमात ने सबसे ज़्यादा अवाम की खिदमत की, क्योंकि सियासत अवाम की खिदमत का नाम है, तो अब तक किसने सबसे ज़्यादा अवाम की खिदमत की है? तो ज़ाहिर है हम सियासतदानों को, सियासी जमातों को भी कटहरे में खड़ा करेंगे। इसके अलावा आज एक और बड़ी अहम और बहुत अच्छी डेवलपमेंट हुई है कि हुकूमत पाकिस्तान ने, रियासत पाकिस्तान ने कौमी पैगाम अमन कमेटी तश्कील दे दी है और इस कमेटी का मकसद ये होगा कि ये इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी से निमटने के लिए एक बयानिया, एक कौमी बयानिया बनाएगी, एक कौमी एजेंडा बनाएगी। बहुत अच्छा ये एक इक़दाम है, लेकिन सवाल यहाँ पर भी है कि इससे पहले भी बहुत से बयानिए लाए जाते रहे हैं इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़, दहशत गर्दी के ख़िलाफ़। तो ये कौमी पैगाम अमन कमेटी मुख्तलिफ कैसे होगी? इससे पहले पैगाम पाकिस्तान भी एक लाया गया था, तो मुख्तलिफ क्या है और इसका इम्पैक्ट क्या होगा? तो इन सारे मामलात पे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं इंजीनियर अमीर मकाम साहब, वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और सीनियर रहनुमा भी हैं PMLN के। इसके अलावा मुझे ज्वाइन कर रही हैं शर्मिला फारूकी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, और मेरे साथ मौजूद रहेंगे इमरान इस्माइल साहब, सीनियर सियासतदान हैं। आगाज़ आपसे करूँगी इंजीनियर अमीर मकाम साहब, ये जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ज़रई और मौसमियाती इमरजेंसी लगा दी है, इसका फ़ायदा क्या है? इमरजेंसी से पहले की सूरत हाल में और बाद में फ़ायदा क्या है इस इमरजेंसी का? मतलब ये बात ये कि जिस सूरत हाल का हम सामना कर रहे हैं अनफॉर्चुनेटली, और पहले अगर आप देख ले वही कश्मीर से स्टार्ट हुई और फिर गिलगित बल्तिस्तान में और फिर KPK के 6-7-8 हिट हुई और फिर इसके बाद पंजाब में और अभी आप देख रहे हैं सिंध में, तो एक किस्म पूरा मुल्क को इसी दफा इसकी लपेट में, और ये बिल्कुल मिलता जुलता है, बल्कि इससे ज्यादा लग रहा है जो 2022 की तबाही आई थी। तो ये तो एक अपनी जगह बात के जो नुकसानात हुए और मौसमात की तब्दीली की वजह से या जो हालात आपके सामने है, और ज्यादा जो अमवात हुए हमारी साइडों पर या GB में, वो तो क्लाउड बस से हुए, आसमानी बिजली से हुए, वही किसी जगह पहाड़ों में और इस तरह जगहों में गिरे। और मैं तो हर जगह पूरे वही GB में भी और KPK हर जिले हर जगह गया हो, तो मैंने देखे कि इस तरह क्लाउड बस से जा कोई सोच ही नहीं सकता था किसी जमाने में। वही न नाला है, न नहर है, न और चीजें, न नदी है, न और कोई चीज, मगर वो इस तरह बिजली और सबको मिलामेट कर दिया। अभी आप जाए तो सोच ही नहीं सकती कि या किसी जमाने में इस तरह आबादी भी थी, गाँव भी थे, लोग भी बसते थे। अल्लाह ताला की तरफ से वो तो एक बदतरीन सूरत हाल सबको हम फेस करें। मगर ये जो आपने कह दिया, नो डाउट ये नहीं कि मैं इस हुकूमत की कैबिनेट का हिस्सा हूँ, मगर शहबाज शरीफ साहब ने तो डे 1 से जब से ये फ्लड आए तो डेली मॉनिटरिंग की है, डेली उसने मीटिंग ली है और मौके पर जो कुछ कर सकता था और जो तजावीज़ सामने आए उसी के मुताबिक अहकामात भी जारी किया। अगर लेकिन ये इमरजेंसी लगाने में ताखीर नहीं होगी बहुत ज्यादा? एक मैसेज लगाना, अगर पहले भी
لگاتے میں نے کہا کہ اسٹارٹ تو وہی سے ہوا ہے نا, آپ نے وہی کہا تو اسٹارٹ کشمیر سے ہوا. 700 ٹوگرس پنس گئے, ان کو نکالا گیا, کس طرح کیا ہوا, پھر جی بی میں 14 کو آیا, 15 کو کے پی میں آیا, اس طرح پھر نیچے پنجاب میں. یہ تو مطلب ہے ایک سیریسنیس, اور سب سے زیادہ زرعی نقصانات وہی ہمارے علاقوں میں بھی ہوئے, مگر وہ تو دیہاتی علاقے, پہاڑی علاقے. جب پلین میں آ گئی اور پنجاب میں آ گئی تو آپ دیکھیں کہ آپ بہت ایگریکلچر. لیکن اب فائدہ کیا ہوگا؟ اب فائدہ کیا ہوگا؟ کیا یہ صرف ایک سیاسی گیمک ہے؟ کیونکہ بلاول بھٹو 2 دن سے مطالبہ کر رہے تھے, تو کیا صرف یہ ایک پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے ہے؟ سارا اسی پر فوکس کرے, اس کے لیے سوچا جائے, آپس میں بیٹھ جائے, وہی جتنے نقصانات اور ڈیمیج ہوئے, جتنے لوگ متاثر ہوئے, اس کے کیا کر دیا جائے, اس کو اہمیت دی جائے, امپورٹنس دیا جائے. یہ ایک میسج دینا, یہ ایک میسج ہے آپ کہہ رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, لیکن بظاہر لگ یہ رہا ہے کیونکہ وزیر اعظم نے آج کمیٹی بھی بنا دی ہے, احسن اقبال اس کو ہیڈ کریں گے, کہہ رہے ہیں کہ اسپیشل میٹنگ بھی ہوگی. تو ایک طرف سیلاب کی اتنی بری صورتحال ہے, لیکن لگ رہا ہے کہ حکومت صرف کمیٹی کھیل رہی ہے, صرف میٹنگز پہ میٹنگز کر رہی ہے, اس طرح کی جنگی بنیادوں پہ فوکس نہیں ہے. نہیں, جنگی بنیاد جتنا ہو سکتا ہے جنگی بنیادوں پر کام کیا. یہ تو آج سے شروع نہیں ہوا ہے نا, جو آج پلان میں آ گیا, پنجاب میں اور سندھ میں پھر آ گیا, تو آپ تو ڈے 1 سے ہمیں دیکھ رہے ہیں. اللہ کے سب میں تو وہی 14 تاریخ سے نکل کے وہ بینگ اے منسٹر, اور کل تک فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں ہم رہے, اور ان کے ساتھ جو مدد کر سکتے ہیں, خواہ وہ ریلیف کی ہے, خواہ ان کی سڑکوں کی بحالی کا ہے, خواہ بجلی کی نظام کی بحالی کا ہے, خواہ اس کے دوسرے ایشوز ہیں, ان کے ساتھ رہے. پرائم منسٹر خود اس کو مانیٹر کر رہے ہیں اور ڈیلی میٹنگ لیتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ آپ کو یہ کرنا ہے, آپ کو یہ کرنا ہے, آپ کی یہ ذمہ داری ہے, آپ کی یہ ذمہ داری ہے. سچ ہی سر بات نہیں کہ ایسے میڈیا بنا رہے اور کام کچھ نہیں کر رہے. اور یہ شہباز شریف صاحب تھا, ہماری پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی, اور 2022 میں اس طرح آیا تھا فلڈ, اور پورے پاکستان کو لپیٹ میں لیا تھا. اور وہی بھی اللہ کے فضل و کرم سے جب ایک ول تھا, ایک جذبہ تھا, ہم سارے تھے, ایک پیج پر تھے, پوری قوم ساتھ تھی, افواج پاکستان نے اس ٹائم بھی بھرپور ساتھ دیا. ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں, جس جگہ جاتا ہوں تو آپ کو خاکی وردی نظر آئے گی, وہ ساتھ ہے لوگوں کی, اور پھر ایک طرف دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے, ایک طرف دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے جوان شہید ہو رہے ہیں, اور پھر ساتھ میں سے بالا تر ساری قوم ایک پیج پر ہو, تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پر بھی قابو پا لیں گے. ہاں بالکل درست کہا آپ نے. افواج پاکستان ایک طرف دہشت گردی کے خلاف ان کے جوان جو ہیں وہ جانیں دے رہے ہیں, روزانہ کی بنیاد پہ شہادتیں سامنے آ رہی ہیں, پھر قوم پر اس قسم کی ایک قدرتی آفت ہو تو اس میں بھی قوم کا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں. تھوڑا سا ذرا پولیٹیکل معاملات کی بھی میں بات کروں گی. گنڈا پور کا پاسپورٹ بلاک کر دیا, ایک طرف ملک میں قدرتی آفت ہے, نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے. گنڈا پور کہہ رہے ہیں کہ جو ان کا پاسپورٹ بلاک کر دیا ہے, افغانستان کیسے جاؤں میں, وفاق سے بات کرنی پڑے گی, افغانستان کے ساتھ معاملات ٹھیک کرنے پڑیں گے. تو اپنے ہی وزیر اعلیٰ کا, چیف منسٹر کا, ریاست کی ایک اکائی کا ان کا پاسپورٹ بلاک کر دیا. کیا واقعی آپ کی حکومت نے؟ مجھے اس کے بارے کوئی علم نہیں ہے کہ پاسپورٹ بلاک کیا نہیں کیا. اس کے کئی مقدمات اور کیسے چل رہے وہ آپ کے سامنے ہیں, اور وہ شراب برآمدگی کا تو ہے, اس پہ وارنٹ بھی ان کے آج جاری ہو گئے ہیں, عدالتوں میں چل رہا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کسی کورٹ میں جو بھی فیصلہ ہے. اور افغانستان کی جو بات ہے وہ تو فیڈریشن کی بات ہے. لیکن آپ وزیر اعظم سے بات کریں گے کہ اس وقت تو ایک سر, آپ وزیر اعظم سے بات کریں گے کہ چیف منسٹر کا پاسپورٹ ان بلاک کیا جائے؟ بات کریں گے. مجھے اس کے بارے کوئی علم نہیں ہے. اگر ہے تو کسی عدالت نے کہا ہوگا, کسی کورٹ نے کہا ہوگا. اس کے کئی کیسز ہے, میں اس میں جانا نہیں چاہتا ہوں, کئی مقدمات ہیں, اس میں کسی کورٹ نے فیصلہ دیا ہوگا. اگرچہ مجھے اس کے بارے کوئی علم نہیں ہے کہ میں یہ بات کروں بلاک ہوا ہے نہیں بلاک ہوا ہے اور کس نے کیا ہے. اگر ہوا ہے تو اس طرح ہوا ہوگا. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ فیڈریشن بات کرے گی افغانستان سے, کوئی صوبہ نہیں کرے گا. نہیں, وہ تو ظاہر بات ہے نا, صوبہ فیڈریشن کا پارٹ ہے, وہ اس میں حصہ لے سکتے, وہ اور بات ہے. مگر بات تو ہے کہ دو ملکوں کے درمیان ہے نا, دو ملکوں کے درمیان. اس طرح تو کل پنجاب والے کہیں گے کہ ہم خود بات کرتے ہیں انڈیا سے, کشمیر والے کہیں گے کہ ہم خود ہمارا اپنا
प्राइम ठीक। मिनिस्टर भी है, जीबी वाले कहते हैं हमारा अपना चीफ मिनिस्टर ठीक। भी है, हम इंडिया और चाइना से खुद बात करेंगे, ठीक। आपकी क्या जरूरत है। ठीक। तो ये बात मैं कहना चाहता हूँ कि इस तरह इश्यू एक मुल्क की दूसरे मुल्क के साथ बात करना वो तो ठीक मुल्क की जिम्मेदारी है ना। ठीक, राइट, बहुत बहुत फेडरेशन की शुक्रिया। जिम्मेदारी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया इंजीनियर अमीर मकाम साहब प्रोग्राम के लिए ज्वाइन करने पे। मजीद कोई सवाल है तो वो भी इंशाल्लाह आपसे आगे चल के करना। इस्माइल साहब, पहले तो ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि वज़ीर आज़म शहबाज ने जो ज़राई मौसमियाती इमरजेंसी लगा दी है, आपके नज़दीक देर नहीं कर दी, काफ़ी ताख़ीर नहीं होगी? आप समझते हैं कि इस वक्त ये राइट टाइम है ये इमरजेंसी लगाने का, और इस इमरजेंसी से फ़ायदा क्या होगा? ज़रा मुझे भी समझाएं, आवाम को भी समझाएं। अच्छा नदीरा, इमरजेंसी का राइट टाइम है या देर हो गई है या प्रीएम्प्ट करके उन्होंने लगाई है, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। जी। लेकिन मुल्क में सैलाब की तबाही बहुत बड़ी तबाही है, और इसमें जाहिर है कि जब इमरजेंसी लगाई जाती है किसी भी चीज़ की, चाहे आप एजुकेशनल इमरजेंसी लगाएं, आप इंडस्ट्रियल इमरजेंसी लगा दें, आप ये सैलाब की या एग्रीकल्चर इमरजेंसी लगाएं, तो जब हुकूमतें इमरजेंसी लगाती हैं तो इससे काम ये होता है कि हुकूमत के सारे जो ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स या प्लान्स होते हैं वो ऑन होल्ड चले जाते हैं, और 100% फोकस जो है वो इस इमरजेंसी पे आ जाता है कि ये ठीक। काम पहले करना है। ठीक। इसको वजीर आजम खुद इसको देखते हैं, चीज़ों को ठीक। करते हैं, अमूमन इस तरह होता है, मैं ये आपको बता रहा हूँ। और जो इसका एक बड़ा फायदा सियासतदान अक्सर उठाते हैं वो ये है कि पेपरा रूल्स जो हैं वो हट जाते हैं, और वो परचेजिंग जो है वो डायरेक्ट परचेजिंग होती है, वो कोई चैलेंज किसी कोर्ट में नहीं होती, जो इमरजेंसी के दौरान सारे काम होते हैं। तो आप कह रहे हैं कि करप्शन के दरवाजे खुल जाते हैं साथ साथ इसी आड़ में। खुल जाते हैं। So I'm not blaming anyone। हाँ। हो सकता है बिलावल साहब ने बड़ी उन्होंने बड़ी एक नेक नियति के साथ ये इमरजेंसी लगवाई हाँ। हो सकता है शहबाज शरीफ ने बड़ी नेक नियति के साथ लगाई हो, लेकिन इस मुल्क में हमने ये काम होता देखा है। हाँ। हमने ये देखा और है अभी तो कि नेपाल में emergency कल के दौरान परसों जो सारे करप्शन के काम मामलात पे बड़ा इनकलाब आ गया था। उसमें बहुत बड़ी चीजें खुल जाती हैं। अल्लाह करे कि जो हमारे इस वक्त काश्तकार और ये छोटे काश्तकार खास तौर से, छोटे बड़े सभी इस वक्त तकलीफ में हैं, लेकिन अल्लाह करे कि उनकी तकलीफ दूर करने के लिए कोई जामे प्लानिंग हो ठीक। और वहां से कोई चीज बेहतर निकल सके। हमने अभी तक पाकिस्तान में जब भी हमने ये काम होते देखे ना, तो मोस्टली हमने ये अभी आपने लफ्ज इस्तेमाल किया था कि कमेटी खेल रहे हैं, तो ये कमेटी ही खेलते देखा है कि जी वो मीटिंग हुई, गुफ्तम नशिस्तम बर्खास्तम मीटिंग हो रही है, बड़ी हाई लेवल मीटिंग हो रही है, उन्होंने ऑर्डर दे दिया, उन्होंने ऑर्डर सुन लिया, वो वहां चले गए, वो उधर चले गए, वो जापान पहुंच गए, वो सिंगापुर निकल गए। होना वाना जो है वो लगता है कि अवाम को अपने मामला खुद ही संभालने पड़ते हैं। हमेशा हमेशा मैंने देखा है कि तूफान आ जाए, आंधी आ जाए, सैलाब आ जाए, जलजला आ जाए, हमने देखा है कि वहां पे पाक फौज के जवान जो है वो इस चीज में लगे होते हैं। बिल्डिंग गिर जाए ना कोई, उस बिल्डिंग के नीचे से लाशें निकालने के लिए आपके पास इक्विपमेंट नहीं है। आज मुझे बता दें कि अगर मैं कराची की बात करूं, सिंध की बात करूं आपसे, ये सलानी वेलफेयर ट्रस्ट, अब्दुल ईदी, छिपा, इनके एम्बुलेंसेज ना हो तो मैं आपसे कसम खा के कहता हूं कि रोड पे से लोगों को उठा के अस्पताल ले जाने के लिए एम्बुलेंस नहीं है हमारे पास। ये कमाल एक हमारे से मुराद गवर्नमेंट आपकी सिंध हुकूमत है, हमारे से मुराद ये क्लैरिफाई कर दें। हम अपनी बात कर रहे हैं, ये अपनी सिंध गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, अपने पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। उसमें हम अब इस वक्त सिंध गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी के, तो पीपल्स पार्टी को दोष दे सकते हैं, वहाँ पे पीएमएलएन की है तो उनको हम जिम्मेदार ठहरा सकते हैं, लेकिन हम एज ए नेशन में अपनी बात कर रहा हूँ कि हमने आज तक यहाँ पर कोई ये आवाम की फलाह के लिए हमने ये काम तक नहीं किए कि हम कम से कम इतना बंदोबस्त तो कर दें कि हमें ईदी वेलफेयर फाउंडेशन की एम्बुलेंस के बजाय कोई एक प्रॉपर सिंध गवर्नमेंट की एम्बुलेंस हो, कोई पंजाब गवर्नमेंट की एम्बुलेंस हो। मैं किसी एक गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं कर रहा, बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि खाना वो खिला रहे हैं कौम को, वो शेल्टर वो दे रहे हैं, वो अपना ये अस्पतालों का बंदोबस्त वो कर रहे हैं, दवाइयाँ वो दे रहे हैं। तो हम ये हुकूमतों के काम होते हैं, और ये हुकूमतें जब फेल हो जाती हैं डिलीवर करने में, लोगों को सहूलियतें फराहम करने में, तब ये काम होते हैं। तो हमें सिर्फ दो चीज़ें नजर आती हैं, एक पाक फौज के जवान कि जी बिल्डिंग गिर गई, वहां से मलबे से लाशें निकालनी है या लोगों को बचाना है, पाक फौज को बुला लो। दूसरा, अब अब्दुल ईदी या वेलफेयर किसी भी वेलफेयर ट्रस्ट की एम्बुलेंस से बुला लो, फलाही उनके लोग आ जाएंगे, वो आके इमदादी कार्रवाई में मदद करेंगे और ले जाएंगे। वेयर इज आवर
हमारे इंस्टीट्यूशंस कहाँ हैं? ठीक। ये एनडीएम है, ये पीडीएम है, ये सब ये किधर गायब हो जाते हैं बिल्कुल? हमें तो नजर नहीं आते कि ठीक। कुछ पता लगे ना कि ये ठीक। पीडीएम में ये काम कर रही है, एनडीएम में ये काम कर रही है। राइट। मैं हैरान हुआ जब हमारी हुकूमत थी और उसमें कोविड था और बड़ा प्रॉब्लम हुआ सारी चीज़ों का। तो जब मेरा पहला इंटरेक्शन हुआ पीडीएम और एनडीएमए के साथ, तो मैंने इनको पूछा कि आपके पास क्या क्या चीज़ें हैं, उसकी लिस्ट तो हमें दें, पता चले कितनी एम्बुलेंसेज आपके पास हैं, कोई एयरलिफ्ट करने का सिलसिला आपके पास है, कोई अस्पतालों के लिए दवाइयाँ हैं, कुछ क्या चीज़ आप। उन्होंने कहा हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। मैंने कहा फिर ये इदारा करता क्या है? उन्होंने कहा हम कोऑर्डिनेट कराते हैं। आग लग जाएगी तो आप पीडीएमए को फ़ोन करें, वो जहाँ जहाँ एम्बुलेंसेज होंगी वो एम्बुलेंसेज और ये फायर ब्रिगेड्स होंगी वो अरेंज करके आपको भेज देंगे। तो ये वन स्टॉप शॉप के तौर से हाजिर हैं खदमत के लिए। अपने पास तो कुछ भी नहीं है। और बजट्स आप देख लें तो इनके अरबों रुपए के बजट्स इनके पास जाते हैं। आई यूज्ड टू थिंक एनडीएमए और पीडीएमए जो ऐसा इदारा बन रहा है, ये शायद ऐसा इदारा बनेगा जैसे अमेरिका में 911 होता है या और दुनिया में दीगर इदारे होते हैं जो वन कॉल अवे। फेयर पॉइंट्स। काफी सारे सवाल इकट्ठे हो गए आपके जवाब में से, तो अलाउ मी टू गो टू शमीला फारूकी साहिबा। शमीला साहिबा, दो तीन चीज़ें। एक तो इमरान इस्माइल साहब कह रहे हैं कि उनके नज़दीक बिलावल भुट्टो ने इन गुड फेथ एक अच्छे खलूस के साथ ज़रूरी इमरजेंसी का मुतालबा किया होगा। वज़ीर आज़म शहबाज ने आज इन गुड फेथ ज़रूरी इमरजेंसी, मौसमियाती इमरजेंसी लगाई होगी, लेकिन वो कहते हैं कि इस इमरजेंसी से करप्शन के दरवाजे खुल जाते हैं, पेपरा रूल ख़त्म किए जाते हैं, डायरेक्ट परचेजिंग हो जाती है, तो इसकी आड़ में कहीं ना कहीं करप्शन हो जाती है। एक चीज़। दूसरा पॉइंट आपने सुन लिया होगा, वो दूसरा ये भी कह रहे हैं कि जिस हिंदू हुकूमत की तो तैयारी ही नहीं है कम से कम इतने के हादसात में अगर कोई हलाकतें हो जाएं तो उनको कोई मदद फराहम करे कराची शहर के अंदर कम से कम, तो सैलाब से कैसे निपटेंगे? शमीला साहिबा। जी बहुत शुक्रिया गरीदा। मैंने बड़ी तफसील से दोनों मेहमानों की गुफ्तगू सुनी, बिलखुसूस इमरान इस्माइल साहब की। जी, इनके ख़दशात अपनी जगह हैं, इनकी तजावीज़ अपनी जगह है कि हुकूमतों को ये करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या होना चाहिए। पहली बात तो ये है कि हुकूमत सिंध जो है वो पूरी तरीके से फ्लड प्रिपेयर्डनेस के हवाले से इक्विप थी। हमने तमाम बंदों की मरम्मत की, हमने तमाम जो एरियाज़ थे जो पोटेंशली फ्लड हो सकते थे, वहाँ कच्चे के इलाके में जो लोग बैठे थे, तकरीबन 16 लाख के करीब के लोग, जहाँ जहाँ से नहीं, प्लीज़ लेट मी कंप्लीट, लेट्स बी पेशेंट एंड हियर मी आउट। जहाँ जहाँ से लोग इवैक्यूएट हो सकते थे, प्लीज़ गरीदा वुड यू लाइक टू मॉडरेट प्लीज़, बिकॉज दिस इज ये मेरे ख्याल है कि एक दूसरे को अगर रिस्पेक्ट अगर एक दूसरे को रिस्पेक्ट से सुने और तहम्मुल से सुने, हंसी मजाक अपनी जगह है, ये बड़ा सीरियस मैटर है। The floor is yours, शमीला फारूकी साहब, आप बचानी है। जी देखिए, बात ये है कि 16 लाख लोग जो हैं वो उन तमाम मकामात पे कच्चे के इलाके में बैठे हैं जहाँ जब पोटेंशियल फ्लड आ सकता था, गुड्डू बैराज, सखर बैराज और दीगर कोटरी तक। अब बात यह है कि जहाँ जहाँ से हमें लगता था कि पोटेंशली कहीं पर कोई ख़तरा है, वहाँ से हमने लोगों को वैक्यूएट करके महफूज मकामात में पहुँचाया, माल मवेशी को भी पहुँचाया। जहाँ हम समझते हैं कि अभी ऐसा कोई थ्रेट नहीं है, वहाँ पर लोग बैठे हुए हैं। इसके अलावा टेंट्स लग गए हैं, खाने पीने की जो अशिया हैं जो ज़रूरत के तहत काम आ सकती हैं वो पहुँच गई हैं। पीडीएमए अपने काम कर रही है, एनडीएमए के साथ कोऑर्डिनेशन है, और तमाम जो गवर्नमेंट की मशीनरी है वो ऑन ग्राउंड है। ठीक है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, नहीं लेट मी कंप्लीट, बड़ी लंबी चौड़ी उन्होंने बात ब्रेक का वक्त हो गया, लेकिन वापस आपकी तरफ आऊंगी। लेके तमाम जगह इजाजत दें, अगर लाइव प्रोग्राम में ब्रेक का वक्त हो गया, इजाजत दें अगर शमीला साहिबा, तो आपकी तरफ ही वापस आऊंगी, आपका जवाब मुकम्मल लूंगी, तफसील से लूंगी, बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, पाते हैं मुकम्मल जवाब शमीला फारूकी साहिबा का सुनेंगे, इमरान इस्माइल साहब के सवालात के जवाब भी उम्मीद है कि वो देंगी, और कुछ मजीद मेरे सवालात भी होंगे तमाम मेहमानों से। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक and then come back. जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी शमीला फारूकी साहिबा, आपका जवाब अभी रहता है। जी देखिए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खुद जो सैलाब ज़दा इलाके हैं, चाहे वो कसूर हो, मुजफ्फरगढ़ हो, पंजाब के मुख्तलिफ इलाके, उन सब से गुजर के सिंध भी पहुँचे और ख़ुद पर्सनली तमाम चीज़ों का वो मुआयना कर रहे हैं, ब्रीफिंग्स ले रहे हैं, तमाम चीज़ें ऑन ग्राउंड हैं। इस वक्त खुदा ना खासा एज सच कोई कलामिटी यहाँ पर नहीं आई है।
ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول. ہماری دعا بھی یہی ہے کہ جو سیلاب کا ریلا گزرنا ہے اور وہ اتنا ہو کہ اس کو جو گڈو بیراج ہے اور جو سکھر بیراج ہے وہ اس کو سہ سکے. جہاں تک کراچی کا تعلق ہے، دیکھیے کراچی کے اندر مسلسل کل سے بارش ہو رہی ہے، اور میں پرسنلی آج میں آپ کو ایک چھوٹا سا ایگزامپل دیتی ہوں. آج صبح میں 6 بجے گزر رہی تھی شارع بھٹو سے کراچی ایئرپورٹ جانے کے لیے، اور جب میں اسلام آباد پہنچی ہوں تو اس کے بعد ایک پروپیگنڈا چلا کہ جناب شارع بھٹو جو اتنا اہم شارع بنایا گیا تھا، بڑے فین فیئر کے ساتھ اس کو انوگریٹ کیا گیا تھا، وہ یہ پانی سہ نہیں سکا اور اس میں شگاف آ گیا. اچھا پتہ یہ چلا جناب، جو ہم نے حقائق بھی دیکھے، اور کیونکہ میں تو وہاں سے گزر کے گئی تھی، صبح ایسی کوئی چیز نہیں تھی، جو اس کا زیر تعمیر حصہ تھا اس کو اٹھا کے دکھایا یہ جا رہا تھا میڈیا کے اوپر اور مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے اوپر، جو پروپیگنڈا اسپیشلسٹ ہوتے ہیں وہ لوگ، کہ جناب یہ دیکھیے یہ ٹوٹ گیا ہے اور اس میں کرپشن ہے فلاں، جو یہ عمران اسماعیل صاحب بھی جس طریقے طرف ذکر کر رہے تھے. تو دیکھیے اس قسم کی مس انفارمیشن نہیں پھیلنی چاہیے. اور ہم نے پھر وہ کلیئر کیا، کیونکہ میں تو صبح جب جا رہی تھی تو میں تصاویر بھی ڈال رہی تھی اپنے ٹویٹر کے اوپر، اور مجھے خوشی اس بات کی تھی کہ ایک وقت وہ بھی ہم نے کراچی میں دیکھا تھا جب بڑے بڑے میئر تھے جن کو پتہ نہیں انٹرنیشنل ایوارڈز بھی ملے تھے، کہ جب وہ پانی 4 دن کراچی میں کھڑا ہوتا تھا، اندر پاسز کے اندر ڈرینیج سسٹم ہی نہیں بنا ہوا تھا. آج یہ ہے کہ مسلسل 24 گھنٹے سے زیادہ بارش ہو رہی ہے، اینڈ ایز آئی ڈو یور شو ٹوڈے ابھی بھی کراچی میں بارش ہو رہی ہے، لیکن پانی کہیں کھڑا نہیں ہو رہا. ہاں جو ایشو آ رہا ہے وہ لیاری ندی کے اندر آ رہا ہے اور ملین ندی کے اندر آ رہا ہے، کیونکہ ریور بیڈز کے اوپر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کئی سالوں سے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ایک ایشو ہے جس کو ہم مانتے ہیں، اور یہ اس ایشو کے اوپر ہم نے یہ بات کی ہے کہ آئیے پلیز بیٹھیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز سیاسی جماعتیں بیٹھیں، اس ایشو کو ریزالو کریں، کیونکہ لوگوں کو وہاں سے اٹھانا جو کئی سالوں سے بیٹھے ہیں، وہ دیکھیں وہ ریور بیڈز پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ پانی کے رستے میں بیٹھیں گے تو پانی تو پھر کسی کو نہیں دیکھتا نا، پانی تو پھر آپ کے اوپر سے گزر کے جائے گا. لیکن وہاں پر بھی مچھر کالونی سے بھی ہم نے 200 لوگوں کو وہاں سے ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پہ پہنچایا ہے. پوری سندھ گورنمنٹ کی مشینری، پوری کراچی کی مشینری، میئر سمیت ہم سب سڑکوں پہ کھڑے ہوئے ہیں اپنے لوگوں کے ساتھ. ایشوز ڈیفینیٹلی ہیں کراچی کے اندر، لیکن بتدریج وہ بہتر ہوتے جا رہے ہیں. جہاں جہاں ہمیں نظر آ رہا ہے اور ہمیں نشاندہی ہو رہی ہے کہ ٹھیک ہے جناب یہاں ایشو ہے، اس کو ہم ریزالو کریں. ایک وقت تھا گجر نالہ بہت بڑا ایشو تھا، اس کے اوپر تجاوزات تھے فلاں تھے. آج گجر نالے میں سے تجاوزات ہٹا دیے گئے ہیں، پانی وہاں سے گزر کے جاتا ہے. اور عمران اسماعیل صاحب تو میری طرح کراچی کے رہنے والے ہیں، ان کو اندازہ ہے، یہ خود بھی یہاں پر موجود ہیں. ایک وقت تھا جب پانی جمع ہوتا تھا اور 4 دن نہیں اترتا تھا. اچھا میرے سوال کے اس حصے کا جواب دے دیجئے کہ جو وزیر اعظم نے لگائی ہے زرعی اور موسمیاتی ایمرجنسی. جی ایمرجنسی کی جو آپ نے بات کی، دیکھیے ایمرجنسی کی جو بات بلاول بھٹو زرداری صاحب، دیکھیے تاخیر میں یہ کہوں گی کہ دیر آئے درست ہے. دیکھیے ابھی سیلاب گزرا ہے پنجاب سے اور تباہی ہو گئی ہے وہاں پر. ایبسلیوٹلی اٹس ڈیوسٹیٹنگ، مطلب تکلیف ہوتی ہے. خیبر پختونخوا میں ہمیں تکلیف ہوئی دیکھ کے. کسان تباہ ہو گیا، پہلے ہی تباہ ہو گیا تھا. ویٹ سکینڈل ہوا تھا 1.5 سال پہلے، اس پہ کمیٹیاں بنی تھی، کچھ حاصل وصول نہیں ہوا. کون کھا گیا پیسے کیا، وی ڈونٹ نو، ہمیں نہیں پتا. جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو خواہش تھی، جس کے اوپر الحمدللہ وزیر اعظم صاحب نے نوٹس بھی لیا اور ایمرجنسی لگائی، وہ یہ انہوں نے کہا کہ جی کسانوں کو، کیونکہ اب تو کسان تباہ ہو گیا نا، اس کے پاس تو اس کی فصل تباہ ہو گئی، وہ کہاں سے کمائے گا، کہاں سے دوسری فصل لگائے گا. آپ انہیں سستے بیج دیں، آپ انہیں سستا یوریا دیں، آپ سپورٹ کریں. اٹس این ایگریرین کنٹری، 60% کنٹریبیوٹ کرتا ہے آپ کی جی ڈی پی کو. آپ کی بریڈ باسکٹ ہے یہ. یا تو ملک کے اندر آپ کی فوڈ انسیکیورٹی ہو جائے گی، گندم ختم ہو گئی ہے، چاول برباد ہو گئے ہیں. آپ نے کس طرح، فارمر کس طرح لگائے گا؟ اپنی فصل بیچتا ہے، کماتا ہے تو دوسری فصل لگاتا ہے. تو آپ کو تو سپورٹ کرنا پڑے گا نا. آپ کے پاس 2 چیزیں ہیں، آپ کے پاس ایک ایگریکلچر اکانومی اور ایک لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہے. دونوں از ان ڈسمل کنڈیشن. کسان تو تباہ ہو گیا نا، سب چلا گیا، اس کی فصلیں تباہ ہو گئیں. یہ تو پھر ریاست کو سامنے آنا ہے نا، ان کو سپورٹ دینی ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ دیر آئے درست، یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اور میں دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ وزیر اعظم صاحب نے ایمرجنسی لگائی ہے تو کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں تو کوئی حاصل وصول ہوگا، کہیں نہ کہیں تو کوئی سپورٹ ملے گی. اب اگر ہم اس پہ ہی رہ جائیں کہ نہیں جی ہر چیز جو کرتے ہیں اس میں کرپشن ہے، بدماشی ہے اور بدنیتی ہے، تو پھر تو جناب نیتوں کا تو پھر حال اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، ہم تو نہیں جانتے. یہاں پر بھی آپ نے جواب دے دیا. ہم بھی یہاں پر ہیں، پیپلز پارٹی بھی یہاں پر ہے.
پیپلز پارٹی عمران اسماعیل صاحب بھی یہیں پر ہی بیٹھے ہیں نا، بے وہ شک ہم سخت حکومت کے چیک اینڈ اتحاد بیلنس رکھیں گے جہاں پر ہمیں ایمرجنسی کی چیک آڑ اینڈ میں کوئی بیلنس کرنا کرپشن نہ ہوتا ہو. ہے وہاں پر ہم کرتے ضرور ہیں بے شک. ہاں یہ عمران اسماعیل صاحب چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے. عمران صاحب آپ کو جواب مل گیا آپ کے اس سوال کا، آپ کی اس اپریہنشن کا. کوئکلی مجھے جواب دے دیجیے بیفور آئی گو فار دا بریک کہ آپ کی نظر میں کون سے سیاستدان نے یا کون سی سیاسی جماعت نے سیلاب میں اب تک عوام کی سب سے زیادہ خدمت کی ہے؟ دیکھیں کلیم تو وہ کرتی ہیں جو فوٹو زیادہ لگاتی ہیں، وہ ہر چیز پہ، کھانے کے ڈبے پہ، کھجور پہ، بسکٹ پہ، ہر جگہ اپنا فوٹو لگاتی ہیں. اس کے بعد وہ کلیم بھی کرتی ہیں کہ سب سے زیادہ کام میں نے کیا. ویسے سیلاب آیا بھی سب سے زیادہ پنجاب میں ہی ہے اور کے پی میں. تو ابھی سندھ نے تو وہ ریلا نا ابھی گزرنا ہے یہاں سے سندھ سے، تو ابھی تو ہم تو ان وے اللہ آپ کرے تسلیم کہ کر رہے ہیں کہ مریم نواز نے سب سے زیادہ کام کیا؟ نہیں، میں نے آپ سے کہا کہ فوٹو زیادہ لگاتی ہیں. اچھا ٹھیک ہے، اسی پہ ذرا بریک لیتے ہیں، ایک لسٹے کا شارٹ کوئک بریک، واپس آتے ہیں، کچھ مزید پروگرام میں جنریٹ کرتے ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، بہت مثبت ڈیولپمنٹ ہے. حکومت نے، ریاست نے ایک قومی پیغام امن کمیٹی تشکیل دی ہے جس کا بنیادی ایجنڈا یہ ہے کہ انتہا پسندی اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے بیانیہ تشکیل دیا جائے. اب سوال یہ ہے کہ اس قسم کی کوششیں پہلے بھی کئی ہو چکی ہیں. ایک پیغام پاکستان کے نام سے بیانیہ آیا تھا، اس سے پہلے بھی بہت سے فتاوی جاری ہوتے رہے ہیں. اس کمیٹی میں نہ صرف حکومتی ریاستی عہدیدار ہیں بلکہ علماء کرام کی بہت بڑی تعداد، بلکہ تمام مکتبہ فکر کے جتنے بھی ریلیجیس اسکالرز ہیں وہ سب اس میں شامل ہیں. لیکن بہت بڑا افریت ہے دہشت گردی اور پھر اس سے بڑا انتہا پسندی. کیسے نمٹے گی یہ کمیٹی؟ اس کمیٹی کے کوارڈینیٹر ہیں اور چیئرمین ہیں پاکستان علماء کونسل کے علامہ حافظ طاہر محمود اشرفی صاحب موجود ہیں میرے ساتھ. السلام علیکم علامہ صاحب. بہت بڑا ٹاسک ہے، بڑا ہرکولین ٹاسک ہے یہ آپ کے سامنے کہ انتہا پسندی اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ایک قومی بیانیہ تشکیل دیا جائے. تو کیسے تشکیل دیا جائے گا؟ اس سے پہلے بھی اس قسم کی بہت سی کاوشیں ہو چکی ہیں، اس کا انجام کیا ہوا، اس کے اثرات کیا ہوئے، کب تک یہ بیانیہ آپ تشکیل دیں گے، اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ بیانیہ تو پیغام پاکستان کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے. اب اس کو ملک کے اندر کس طرح عملی شکل دینی ہے، اور یہ جو متشددانہ رویے ہیں، انتہا پسندی ہے، دہشت گردی ہے اور باقی چیزیں ہیں، ان کو کس انداز سے ہم نے ختم کرنا ہے، یہ اس کمیٹی کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ حکومت کے سامنے، ملک کے سلامتی کے اداروں کے سامنے، عوام کے سامنے محراب و منبر سے ایسے اعمال کی طرف، ایسے اقدامات کی طرف صرف نشاندہی کرے بلکہ عملی طور پر بھی وہ ہمیں نظر آئے. پر ہمیں امید ہے کہ تمام جس طرح ایک سنجیدہ انداز اور اس میں ہمارے غیر مسلم برادری ہے پاکستان میں، مختلف مذاہب کے ماننے والے ہیں، ان کو بھی شامل کیا گیا ہے، تو یہ ایک سنجیدہ کوشش لگتی ہے. اور اگر اس طرف قدم آگے بڑھا اور قانون کی بالادستی کی طرف ہم گئے تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا عمل جو ہے اس میں ہم کامیاب ہو جائیں گے. آپ نے فرمایا کہ پیغام پاکستان کی صورت میں بیانیہ تو پہلے ہی تشکیل پا چکا ہے، تو اسی بیانیے کو لے کے آگے بڑھا جائے گا یا اس میں کچھ مزید ایڈیشن کی جائے گی، کوئی سبٹریکشن کی جائے گی، اور امپیکٹ کیا ہوگا؟ کیونکہ دہشت گردی کے خلاف افواج پاکستان کے جوان روزانہ کی بنیاد پہ شہادتیں دے رہے ہیں، اپنی جانیں نچھاور کر رہے ہیں، تو اس بیانیے کا امپیکٹ کیا ہوگا دہشت گردی اور خاص طور پہ انتہا پسندی کے خلاف؟ جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ پیغام پاکستان کی صورت میں بیانیہ تو ہے، لیکن اس پر عملی اقدامات جو ہیں وہ نہیں ہو رہے تھے. ایک منظم انداز میں اگر کہیں ایفرٹ تھی تو وہ ٹکڑوں میں تھی. اب یہ کمیٹی انشاءاللہ ان جو اقدامات ہیں ان کو ایک عملی صورت جو ہے اور پھر ایک مربوط شکل جو ہے اس کو لے کر آگے بڑھے گی. اور بالکل بڑی واضح اور کلیئر بات ہے کہ پاکستان کے اندر آپ کو وہ معاشرہ جو آپ کا 70 کی دہائی میں تھا، جو 1985 سے پہلے تھا، جس میں پرسکون اور پرامن انداز میں ہر کوئی اپنے اپنے مسلک، اپنے اپنے مذہب کے مطابق اسی طرف واپس جانا ہے اور اسی کو لے کے آگے بڑھنا ہے. اور مجھے امید ہے کہ موجودہ جو قیادت ہے ہماری، خواہ وہ عسکری قیادت ہے، سیاسی ہے یا مذہبی ہے، وہ اس میں ہمارے لیے معاون بنے گی
اور ہم انشاءاللہ اپنی منزل پہ پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یہ اقدامات آپ کب تک تشکیل دے دیں گے اور کب تک ایک جو مربوط بیانیہ ہوگا، جو ایک عملی بیانیہ ہوگا، وہ سامنے آ سکے گا؟ ٹائم لائن کیا ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں، اس حوالے سے انشاءاللہ اگلے ہفتے کے شروع میں ہماری اس سربراہ ہے وفاقی وزیر اطلاعات، ان کے ساتھ، اور وہاں پر تمام ممبران اپنی اپنی تجاویز لے کر آئیں گے۔ لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ سمجھ لیں ہم نے آج جب یہ نوٹیفکیشن ہوا ہے، اس کے بعد سے ہم عملی طور پر میدان میں ہیں، اور ہم علماء، مشائخ سے، محراب و منبر سے، میڈیا سے، سب سے یہ کہیں گے کہ آئیے ایک پرامن اور ایک معتدل پاکستان کی طرف واپس لوٹ چلیں، اور اپنی ہماری جو نوجوان نسل ہے اور آنے والی نسلیں ہیں، ان کو وہی پاکستان ہم دیں جو ہمارا 70 کی دہائی سے پہلے پاکستان تھا، کہ جہاں پر ہر کوئی ایک دوسرے کے ساتھ محبت، پیار اور امن اور رواداری سے رہتا تھا، اور عدم تشدد جو ہے اس کی طرف جائیں، اور تشدد کے رویوں کو جو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کریں۔ علامہ صاحب، جب مل کر کوشش کریں گے ایک آخری ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ ایک آخری اور سب سے اہم سوال اس ڈیبیٹ کے حوالے سے، کہ ایک تو پوری ریاست کا بیانیہ ہے کہ یہ فتنہ الخوارج ہیں، ان کے خلاف جہاد کرنا ہے، ریاست جہاد کر بھی رہی ہے، لیکن ایک مخصوص جو صوبہ ہے خیبر پختونخوا کا، وہاں کی جو سیاسی حکومت ہے، ان کا نقطہ نظر کچھ اور ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، اس پر بات کرنی ہے۔ علامہ حافظ طاہر صاحب کا جو ہے رابطہ منقطع ہو چکا ہے، کوشش کیجئے کہ رابطہ ان سے بحال ہو سکے اور ہم ان سے یہ سوال کر سکیں کہ ایک قومی پیغام امن کمیٹی ہے، قومی بیانیہ ہے، تو ایک قومی بیانیہ ایک ایسی صورتحال میں کہ جہاں پر خیبر پختونخوا میں جو سیاسی سوچ ہے وہ مختلف ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ان عناصر سے ہمیں بات کرنی چاہیے، تو اس صورتحال میں ایک قومی بیانیے کی تشکیل کس طرح سے سامنے آ سکتی ہے، جو کہ ایک بہت مشکل لیکن ناممکن ٹاسک تو نہیں ہے، لیکن بہرحال ایک مثبت پیش رفت ہے۔ پروگرام کو یہیں پہ کلوز کرتے ہیں۔ دیٹس اے ریپ۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔ I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV۔ اللہ حافظ۔